اس سے پوچھا، اس نے، یہ بہت پرانا واقعہ ہے نا، میری بات چیت ہو رہی تھی، تو اس نے مجھ سے پوچھا کہ میں کیوں اسلام قبول کروں؟ میں نے کہا آپ خدا کو مانتے ہو؟ اس نے کہا ہاں مانتا ہوں. میں نے کہا یہ بھی مانتے ہو کہ اللہ نے انسانوں کی ہدایات کے لیے کوئی انتظام کیا ہے، کوئی گائیڈنس اللہ کی طرف سے بھی ہے؟ اس نے کہا مانتا ہوں. تو میں نے کہا اسلام کے علاوہ کسی کے پاس وہ گائیڈنس ہے ہی نہیں. پھر میں نے اسے سوالات پوچھنا شروع کیے، بتاؤ آپ کا مذہب کیا کہتا ہے فلاں مسئلے کے بارے میں، کہ یہ جائز ہے ناجائز ہے. وہ چپ، وہ اپنے ملک کا لا بیان کر رہا ہے. میں نے کہا ملک کا لا تھوڑی، وہ تو انسانوں کا بنایا ہوا، آپ خدا کیا کہتا ہے اس بارے میں؟ ایک ایک چیز کا میں نے پوچھا، کوئی جواب نہیں. میں نے کہا اچھا مجھے بتاؤ، آپ کے مذہب میں مفتی ہوتے ہیں، روحانی پیشوا ہوتے ہیں، جن چڑیل بھوت بگانے والے پھونکوں والی سرکار ہر ملک میں ہوتی ہے، اسٹائل الگ الگ ہوتا ہے لیکن ہر ملک میں پھونک، تو یہ بتانے والے؟ میں نے کہا مسلمانوں میں مفتی ہوتے ہیں، مفتی ہوتے ہیں جو مسائل بتاتے ہیں، یہ جائز ہے یہ ناجائز، ہر عبادت کا پورا باب، نکاح طلاق کے پورے احکام، وراثت کے احکام، خرید و فروخت، اسلامک بینکنگ آپ نے سنا ہوگا، کبھی یہودی بینکنگ، عیسائی بینکنگ، ہندو بینکنگ، سکھ بینکنگ سنا آپ لوگوں نے؟ اسلام کے آئلی قوانین سنا ہوگا، کبھی ہندوؤں کے آئلی قوانین جو ہندو مذہب سے اخذ کیے گئے ہوں، دو چار قوانین کے علاوہ کچھ بھی نہیں، اور وہ بھی فطرت سے دور ہیں، فطرت کو اپیل نہیں کرتے وہ. تو بھائی پیغام صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے نکلا ہے، کسی اور کے جیب سے وہ پیغام نکلا ہی نہیں ہے، نکلا ہے تو سمجھ ہی نہیں رہا کوئی. تو اس لیے میرے بھائی اگر مذہب کو فالو کرنا ہے تو آپ کے پاس اللہ کی نظر میں اسلام کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. اس لیے قرآن نے یہ دعوے میں سچا ہے، وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ. اللہ کہتے ہیں دنیا میں اللہ نے غیر مسلم کو پروٹوکول دینے کا حکم دیا، لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين، اللہ کہتے ہیں غیر مسلموں سے بھی اچھا سلوک کرو. دنیا کے اصول تو یہی ہیں، ماں باپ غیر مسلم ہیں اچھا سلوک، پڑوسی غیر مسلم ہیں اچھا سلوک، آپ کسی سے بد سلوکی دنیا میں نہیں کر سکتے. لیکن اللہ کہتے ہیں آخرت میں جو میرا معاملہ ہوگا، میری نظر میں کامیاب آخرت میں صرف وہ ہوگا جو اسلام کو فالو کرے، اسلام کے علاوہ کوئی کسی بھی مذہب کو فالو کرتا ہے. فَلَنْ يُقْبَلَ، لَا يُقْبَلُ کے الفاظ نہیں ہے کہ قبول نہیں کروں گا، لَنْ يُقْبَلَ ہرگز، امپوسیبل ہے کہ میں اس کو قبول کر لوں، کیونکہ یہ وہ اس کی کنفیوژن کو میں مانتا ہی نہیں ہوں. وہ کہے ہیں اللہ میں کنفیوز تھا کہ اسلام یا کوئی اور، اللہ کہتے ہیں یہ تم مان لو گے اس کے عذر کو، میری نظر میں یہ عذر قابل قبول بولو نہیں ہے. تو بھائی ہمارے پاس اسلام کے علاوہ کوئی آپشن، اگر آپ اللہ کو مانتے ہیں، نہیں مانتے تو پھر وہ تو ایک الگ بحث ہے. مانتے ہیں تو خدا کو مانتے ہیں، گاڈ کو مانتے ہیں، تو وہ اللہ کے علاوہ کوئی اور ہو نہیں سکتا. اور مذہب جو برحق مذہب ہے وہ اسلام کے علاوہ کوئی ہو نہیں سکتا. اس پیغام کو اگر آپ پڑھتے ہیں نا، میں نے کہا تھا نا ایک کی جیب سے پیغام نکلا تو وہ باقاعدہ ایک لگ رہا ہے کہ گورنمنٹ کا ایک پیغام ہے وہ. آپ جب قرآن پڑھتے ہیں تو ایک ایک آیت بتا رہی ہوتی ہے کہ اس کی جو طہارت اور اس میں جو روحانیت اور اس کے جو آرڈرز ہیں وہ بہت ہی پاکیزہ اور بہت ہی پیارے ہیں. کوئی ایک حکم قرآن کا ایسا بتاؤ جو نیچر کے اگینسٹ ہو، فطرت کو اپیل نہ کرتا ہو. پہلا صفحہ پڑھ لو، اتنا مزہ آتا ہے. پہلا صفحہ اس کتاب کا جو پہلا صفحہ ہے، الحمدللہ رب العالمین. آپ تمام مذاہب کی کتابوں کا پہلا صفحہ پڑھو اور پھر قرآن کا پڑھو، فرق پتہ چل جائے گا. الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جو تمام جہان والوں کا پالنے والا ہے. الرحمن، بڑا مہربان. کیا مزہ آتا ہے اس کو پڑھنے میں، اپنا انٹروڈکشن اللہ کروا رہا ہے. اللہ تعالیٰ کی بہت ساری صفات ہیں بھائی، کوئی اور صفت کو ہائی لائٹ کر دیتا. دیکھو آپ کے اندر جو سب سے بڑی کوالٹی ہوتی ہے انٹروڈکشن میں، تعارف میں، سب سے پہلے اس کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے. کیا خیال ہے بھائی؟ جو چیزیں کامن ہوتی ہیں ان کو ہائی لائٹ نہیں کیا جاتا. مثال کے طور پر وسیم بھائی کے علاوہ کوئی اور، کیونکہ کچھ دن پہلے کسی نے کہا کہ وسیم بھائی کو جان چھوڑ دیں، وسیم بھائی کے علاوہ کوئی اور شخص آیا اپنا تعارف کروا رہا ہے تو اپنے تعارف میں سب سے پہلے اپنا نام بتائے گا، مجھ سے ملیے، میں سلیم. ٹھیک ہے نا؟ کیوں؟ دنیا میں سارے لوگ سلیم نام کے نہیں ہوتے. یہ چیز اس کو دوسروں سے کیا کر رہی ہے؟ ممتاز.
پھر وہ اپنے انٹروڈکشن میں کہے گا, اپنا کارڈ نکال کے دے گا اور کہے گا میں بزنس مین ہوں یا میں فلاں کمپنی میں مینیجر ہوں. کوئی بھی جو چیز اس کی کوالٹی ہوگی نا, جو بھی اس کو دوسروں سے ممتاز کر رہی ہو, وہ کبھی یہ تعارف نہیں کروائے گا کہ میں انسان, مجھ سے ملی. بھائی سب کو پتا ہے تو کیا ہے, سارے تم سب انسان ہی. تو کبھی بھی ایسی چیز کو ہائی لائٹ نہیں کرے گا جو کیا ہو, ہمیشہ ان صفات کو ہائی لائٹ کرے گا جس کی یا تو ضرورت ہو یا اس کی نظر میں ان صفات کی بہت زیادہ ویلیو ہو, جو وہ سمجھتا ہو کہ یار یہ میرے اندر ایک کوالٹی ہے. تو اللہ نے جہاں سے قرآن کی ابتدا ہو رہی ہے اپنی جو صفت, جب اللہ نے اپنی صفات کو بیان کرنا شروع کیا تو اللہ نے کیا فرمایا, الرحمن. یہ انٹروڈکشن ہو رہا ہے انسانوں سے, صرف مسلمانوں سے خطاب نہیں ہے قرآن میں, تمام دنیا کے تمام انسانوں سے خطاب ہے. اللہ کہتے ہیں میرے کلام کو جب پڑھو گے تو ایسا نہ ہو کتاب شروع کرتے ہی تمہیں مجھ سے وحشت ہو جائے. کیونکہ دنیا میں ہم دیکھتے ہیں حاکم دو قسم کے ہوتے ہیں, رعایا پر مہربان بھی اور رعایا کے لیے ظالم بھی. ہمیشہ سے ایسے حکمران گزرے ہیں, بادشاہ گزرے, کچھ ایسے تھے جنہوں نے قوم کو بہت فائدے پہنچائے, کچھ ایسے تھے جنہوں نے قوم پہ ظلم کیا, عادل بھی ظالم بھی. تو ظاہر ہے ایک کائنات کو بنانے والا بھی ہے نا کوئی, وہ اللہ ہے. تو ہم جب اس کے انٹروڈکشن کے لیے کتاب پڑھتے ہیں, سب سے پہلے آپ کو پتا ہے کتاب میں مصنف کا انٹروڈکشن ہوتا ہے, اس کا تعارف ہوتا ہے. ایسا ہی ہے نا, کتاب کی کا ویٹ کتنا ہے اس کا مصنف سے پتہ چلتا ہے. کوئی پاگل کتاب لکھے تو آپ کبھی بھی نہیں پڑھو گے اس کو, بولو گے پاگل ہے, نفسیاتی بیمار ہے, گولیاں کھاتا ہے, تو کیا پڑھو گے, آپ کو پتا ہے کیا لکھا ہوگا اس میں. بار بار بتاتا ہوں نا, ایک پاگل نے کتاب لکھی 400 صفحوں کی, لوگ حیران ہوئے, یار پاگل نے اتنی بڑی کتاب کیسے لکھ دی. تو کتاب میں شروع میں تھا گھوڑا کیسے دوڑتا ہے, آگے لکھا ہوا تھا تگڑ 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 تگڑ, پوری 400 صفحوں کی کتاب تگڑ تگڑ سے بھری ہوئی تھی اس میں. تو پاگل تو ایسی کتاب لکھے گا نا, کیا خیال ہے بھائی. تو قرآن کا انٹروڈکشن اللہ نے اپنا انٹروڈکشن کروایا نا, اپنا تعارف. پہلا تو اللہ نے وہ تعارف کروایا کہ بھائی للہ, اللہ کون ہے, رب العالمین, تمام جہانوں کا پالنے والا. یہ تو سب سے پہلا تعارف ہے, تاکہ تمہیں پتا چلے کہ تم بات ہم کس کے کلام کو پڑھ رہے ہیں. جو خدا ہے, جو گاڈ ہے, تمام جہانوں کا پالنے والا خدا ہوتا ہے نا, معبود ہے, ہم اس کے کلام کو پڑھ رہے ہیں. آگے جب پھر اپنی صفات کہ میرے اندر کیا کیا کوالٹی ہے, تو اللہ تو غفار بھی ہے, اللہ رحم کرنے والا بھی ہے, عزیز انتقام بھی ہے, انتقام لینے والا بھی ہے, 99 نام ہے اللہ تعالیٰ کے. ان تمام 99 ناموں کو اللہ نے ایک طرف رکھا اور اپنی دو صفات کو ہائی لائٹ کیا, اپنا انٹروڈکشن کروایا کہ جو بھی مجھ سے ملنا چاہتا ہے, میرے احکام پہ چلنا چاہتا ہے, میرا انٹروڈکشن چاہتا ہے, تو دو صفات سب سے پہلے اس کے ذہن میں بیٹھ جائیں, الرحمن, بڑا مہربان, الرحیم, نہایت رحم کرنے والا, تاکہ انسانوں کو اس سے وحشت نہ ہو بلکہ کیا ہو, محبت. یہ سلیکٹڈ الفاظ ہیں, یہ کسی انسان کے بنائے ہوئے دنیا کی کسی مذہب میں کسی کتاب میں گاڈ کا اتنا خوبصورت انٹروڈکشن نہیں ہو سکتا. اور اللہ کو اپنے یہ دو نام اتنے پسند ہیں, پہلے تو میں رحمان اور رحیم کا مطلب بتا دوں آپ کو. رحمان رحیم کا مطلب کیا ہے, رحمان جس کی رحمت نے سب کو ڈھانپا ہوا ہو, رحیم رحمت بھی تھوڑی نہ ہو بلکہ بہت زیادہ. میں اکثر مثال دیتا ہوں, لوگ کہتے ہیں بہت بڑا سخی ہے. بہت بڑے سخی کے دو مطلب ہوتے ہیں, ایک تو یہ کہ ہر ایک کو نہیں دیتا, لیکن جس کو دیتا ہے بہت زیادہ دیتا ہے. آپ کے در پہ بھکاری آتے ہیں, آپ بھگاتے رہتے ہو, لیکن جس کو مستحق سمجھتے ہو تو پھر 2-4 روپے نہیں, آپ کہتے ہیں یار یہ پوری گڈی پکڑ لے نوٹوں کی, اس کو بھی لوگ بڑا سخی کہتے ہیں. ایک وہ ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں یار ہر ایک کو دیتا ہے بھلے تھوڑا ہی دیتا ہوں, لیکن دیتا سب کو, کسی کو خالی ہاتھ نہیں بھیجتا. اللہ کہتے ہیں میں کسی کو خالی ہاتھ نہیں رکھتا, ایک تو اس لحاظ سے بھی میں رحمان ہر ایک پر رحم کرتا ہوں, اور رحم بھی تھوڑا بولو نہیں کرتا, بہت زیادہ. لوگ کہتے ہیں کہ ہم پہ تو نہیں ہو رہا, اصل میں سوچ ہی ٹیڑھی ہو گئی ہماری. ابھی کچھ دن پہلے ایک صاحب مجھ سے ملنے کے لیے آئے کہ مفتی صاحب ٹینشنوں میں گھرا ہوا ہوں میں, ایک ٹینشن کے بعد دوسری, دوسری کے بعد تیسری, تیسری کے بعد چوتھی. میں سمجھا شاید 4 شادیاں کر بیٹھا, چوتھی پہ آ کے ختم ہوا نا, میرا دماغ ادھر چلا گیا, وہ کوئی اور ٹینشنوں کی بات کر رہا تھا. خیر, تو
تو وہ کہنے لگا کہ بھائی یہ اتنی ٹائم، میں نے کہا کیا کہہ رہے ہیں، کچھ دن پہلے میرے ایک بچے کو نمونیا ہو گیا، وہ ٹھیک ہوا تو دوسرے بچے کو نمونیا ہو گیا، وہ ٹھیک ہوا تو میں کہیں گر گیا، میری ٹانگ ٹوٹ گئی، پوری تفصیل مجھے یاد نہیں ہے، اب وہ صحیح ہوئی ہے تو جو ہے وہ فلانا مسئلہ ہو گیا، وہ ٹھیک ہوا، میں نے کہا آپ پہلے آدمی ہو جس کے سارے مسئلے ٹھیک ہو رہے ہیں، میں نے کہا تو خوش ساری باتیں وہ کر رہے ہو جس سے خوشی والی باتیں ہیں، آپ کے بچوں کو نمونیا ہو ٹھیک ہو گیا، وہ اب ٹھیک ہونے پہ ٹینشن کچھ نہیں ہو رہا، وہ نمونیا ہونے پہ ٹینشن ہو رہی ہے اس کو، میں نے کہا سب کے بچے نمونیا ہونے کے بعد ٹھیک نہیں ہوتے، میں نے کہا یہ تو خوشی، آپ یوں کہو کہ مفتی صاحب بہت دنوں سے خوشیوں کی لائن لگی ہوئی ہے، خوشیوں کی لائن لگی ہوئی ہے، کوئی ٹینشن ایسی نہیں ہے جو ختم نہ ہوتی ہو، تو جب آپ الٹا سوچتے ہو نا، نیگیٹو سوچتے ہو، تو پھر آپ کو اللہ رحمان اور رحیم نظر نہیں آتا، پھر تو آپ کو لگتا ہے اللہ ٹینشنیں دینے کے علاوہ اس کا معاذ اللہ کوئی کام ہے ہی نہیں، جب آپ سوچتے صحیح ہو۔ ایک بڑی پیاری مثال کسی نے دی ہے کہ گلاب کے پھولوں پہ کانٹے دیکھ کے نا، کچھ لوگوں کا تبصرہ یہ ہوتا ہے کہ یار ان پھولوں میں بھی کیا لگا دیے کانٹے، پھولوں میں بھی کیا لگا دیے کانٹے لگا دیے، لیکن آپ جب مثبت سوچتے ہو یار کانٹوں میں بھی کیا ہیں، کانٹے ہی کانٹے نہیں ہیں بلکہ بیچ بیچ میں پھول لگے ہوئے ہیں، تو اس سے آپ کی ٹینشن کیا ہوگی ختم۔ تو ٹینشن کا سالہ تعلق کھوپڑی سے ہے، ٹھیک ہے نا، اسلام آپ کے سوچنے کا زاویہ کیا کر دیتا ہے صحیح۔ میں بیانات میں حضرت یعقوب علیہ السلام کی اکثر مثال دیتا ہوں، یعقوب علیہ السلام کی ساری زندگی ٹینشنوں میں ہی گزری ہے، یوسف علیہ السلام کی ساری زندگی ٹینشنوں میں ہی گزری ہے، لیکن جب یوسف علیہ السلام کی ابا سے ملاقات ہوئی مصر میں تو ٹینشنوں کا کوئی تذکرہ نہیں، سارا تذکرہ ٹینشنوں سے نکلنے کا ہے، کہ شیطان نے بھائیوں کو ورغلا دیا تھا، کنویں میں ڈال دیا تھا، اللہ نے مجھے کنویں سے نکالا، جیل میں ڈال دیا گیا، اخرجنی من السجن، اللہ نے مجھے کیا کیا جیل سے نکالا، آپ کو اللہ نے گاؤں کی زندگی سے شہر کی زندگی عطا کی، ان ربی لطیف لما یشاء، واقعی میرا رب بہت لطف والا ہے جس کے لیے چاہتا ہے، تو رخ صحیح ہو گیا نا سوچنے کا، تو جیل میں جانے کو نہیں سوچ رہے، جیل میں تو بہت سے لوگ جاتے ہیں، ہر ایک کو نکلنا نصیب نہیں ہوتا، نکلنے کا تذکرہ کر رہے ہیں، کنویں میں جانے کا نہیں، کنویں سے نکلنے کا تذکرہ کر رہے ہیں، بہت ساری جن ساری وہ آپ سورہ یوسف پڑھے نا، نعمتوں پہ نعمتیں، اور پھر اللہ سے دعائیں بھی مانگ رہے ہیں کہ اللہ مجھے شکر والی زندگی عطا کرنا۔ آج جو اتنی ٹینشنیں ہم نے پالی ہوئی ہیں نا، اتنے مصیبتوں میں گھرے ہوئے ہیں، اس لیے کہ ہم صحیح رخ سے سوچ ہی نہیں رہے نا، اللہ کو مانتے ہی نہیں ہیں۔ خیر یہ الگ موضوع ہے، میں جلدی سے اپنی بات کو سمیٹ کے اختتام کی طرف لے کر آتا ہوں۔ تو اگر ہم قرآن کے احکام کو پڑھتے ہیں نا، الرحمن، جہاں سے شروع ہو رہی ہے یہ کتاب، پہلے تو اللہ نے کہا الحمد، تمام تعریفیں کس کے لیے ہیں؟ اللہ کے لیے، ان تعریفوں میں دو صفات کو ہائی لائٹ کیا، الرحمن بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا۔ ایک حدیث میں جب پڑھتا ہوں بڑا مزہ آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے سب سے پہلے تقدیر کے قلم کو پیدا کیا اور اس سے کہا لکھ۔ جب اللہ نے کائنات کو بنانے کا ارادہ کیا نا، تو جیسے کوئی ملک بنتا ہے تو سب سے پہلے آئین بنتا ہے نا اس کا، بھئی یہ ملک ان اصولوں پہ چلے گا، اس آئین میں کچھ شقیں ایسی ہوتی ہیں جو قابل تبدیل ہوتی ہیں، کچھ شقیں ایسی ہوتی ہیں جو قابل تبدیل نہیں ہوتی۔ جیسے جب پاکستان وجود میں آیا نا، تو اس کی بنیادی جو شق ہے وہ یہ ہے کہ یہ اسلام کے نام پہ بنائے، اس میں قرآن و سنت کے خلاف کوئی قانون نہیں بنے گا، یہ ایک آئین کی ایسی شق ہے جسے اسمبلی میں 100% افراد مل کے بھی چینج نہیں کر سکتے۔ وہ الگ بات ہے کہ غلط قانون بنا کے اس پہ اسلام کا لیبل لگا کے چلا دیں گے اس کو، لیکن یہ نہیں پاکستان میں ہو سکتا کہ ایک سیکولر اسٹیٹ ہے، یہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ ملک کی جو بیس ہی ختم ہو جائے گی نا، پھر انڈیا کیس کر سکتا ہے کہ بھائی آپ کے تو جس بیس پہ آپ الگ ہوئے تھے، جب آپ نے سیکولر ہی ملک ہے تو پھر آپ کے پاس علیحدگی کا کوئی جواز بنتا ہی نہیں ہے۔ تو یہ پاکستان میں یہ ایک پازیٹیو چیز ہے ہمارے کنٹری کی کہ یہ شک ختم نہیں کی جا سکتی۔ ہاں اس میں دو نمبریاں بہت ہوتی ہیں کہ وہی الٹا کام کرو، اس پہ لیبل قرآن سنت کا لگا دو، ٹھیک ہے نا، مشرف بہ اسلام کر دو، جیسے آپ چرس پینا چاہیں نا، اس کو مشرف بہ اسلام تو اینٹی ڈپریشن ٹیبلٹ لکھ دیں اس کے اوپر، اس کو پاؤڈر کے بجائے ٹیبلٹ شکل میں بنا دیں تو اینٹی ڈپریشن لکھ دیں، تو وہ کیا آئے گا؟ کوئی مفتی بھی نہیں کہے گا بھائی اینٹی ڈپریشن، تو اور ڈپریشن ختم بھی ہوتی ہے ظاہر ہے، تبھی تو لوگ چرس پیتے ہیں۔ تو حدیث میں آتا ہے قرب قیامت میں لوگ شراب کا نام تبدیل کر کے کیا کر دیں گے اس کو،
حلال ہونے کا فتویٰ دے دیں گے. تو حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے جب اس کائنات کو بنانے کا ارادہ کیا تو سب سے پہلے کیا بنایا؟ یہ ہمیں سمجھانے کے لیے قلم کہ بھئی لا لکھا جائے نا کن اصولوں پہ اس کائنات کا نظام چلے گا. تو اللہ نے جو سب سے پہلا لا لکھا ہے نا اس قلم سے کہا لکھ. اس نے کہا کیا لکھوں؟ تو اللہ نے فرمایا کہ لکھ سبقت رحمتی غضبی. میری رحمت, میں ہمیشہ یہ حدیث پڑھتا تھا اعلیٰ غضبی, اعلیٰ کا لفظ نہیں ہے, مجھ سے غلطی ہوئی ہے, کیونکہ سبقت بغیر صلہ کے متعدی ہوتا ہے. سبقت رحمتی غضبی, میری رحمت ہمیشہ میرے غضب پہ غالب رہے گی. یعنی یہ نہیں اللہ نے لکھا کہ میں غضبناک ہوں گا ہی نہیں. اگر اللہ یہ لکھ دیتے تو پھر جو چاہ, پھر میں بیان کرنے تھوڑی آتا, میں امریکہ انجوائے کرنے آتا اللہ. اور پاگل ہوں میں یہاں بیان کر رہا ہوتا, یہ تو وہاں بھی ہوتا ہے, اس کے مجھے آنے کی کیا ضرورت. تو میں انجوائے کرتا اللہ. اور آپ کو پتا ہے انجوائے کے لیے کیا کچھ ہوتا ہے آج کل, پینا پلانا یہ سب. تو اللہ نے یہ نہیں کہا کہ غضب کروں گا ہی نہیں, کیونکہ پھر قوم عاد اور قوم سمود کو جو اللہ نے تباہ کیا اور جہنم بھی بنائی اللہ نے. اللہ نے کہا کہ غضب بھی اور رحمت بھی, لیکن پلڑا غضب پر کس کا بھاری رہے گا؟ رحمت کا. کیا مطلب؟ انصاف والا معاملہ نہیں ہوگا لوگوں, انصاف سے میری مراد ایکویلٹی, مساوات نہیں ہوگی کہ جس نے گناہ کیے اور اس کو لازمی سزا ملے اور جس نے نیکی کی اس کو اتنی ہی جزا ملے جتنی اس نے نیکی کی. اگر یہ سیٹ اپ چل رہا ہوتا تو میرے بھائی کوئی بھی جنت میں سوائے پیغمبروں کے نہ جاتا. ہر انسان ہے, کیا کیا کوتاہیاں ہوئی ہیں اس سے ہو جاتی ہیں. تو اللہ کی رحمت اللہ کے غصے پہ غالب, یہ کس طرح, یہ میں آپ کو چند مثالوں سے سمجھاتا ہوں. ایک تو اللہ نے لا یہ بنایا کہ جو شخص توبہ عمر کے کسی بھی حصے میں کرے گا, میں نے اپنے اوپر یہ لازم کر لیا ہے کہ میں اس کو لازمی معاف کروں گا. یہ اللہ نے اپنے اوپر کیا کر لیا ہے؟ واجب. موت سے پہلے پہلے 100 انسانوں کے قاتل کے لیے بھی توبہ کا آپشن اللہ نے رکھا ہوا ہے, لیکن موت کا نہیں پتا کہ کب آئے گی. اور یہ بھی قانون بنا دیا ہے, غضب کا تقاضا یہ ہے کہ جس موت کا جب وقت ہوگا اس وقت توبہ قطعاً قبول نہیں ہوگی. غضب بھی ہے, موت کا وقت ہوگا تو پھر توبہ قبول نہیں ہوگی. کچھ بھی کر لو, پھر ایڑیاں رگڑ لو, اللہ کہتے ہیں ساری دنیا کی ساری دولت بھی کوئی دے دے گا نا, اللہ کہتے ہیں پھر توبہ قبول نہیں ہوگی. تو یہ غضب ہے. لیکن رحمت کیا ہے؟ مہلت کتنی